اللہ کے بیجے ہے، بیعت کیا میں نے بیس طریقہ چشتیہ اور قادریہ اور نقشبندیہ اور مجددیہ اور محمدیہ کے اوپر ہاتھ سید مشتاق احمد خلیفہ حضرت علامہ شاہ صوفی عبداللطیف صاحب کے اے اللہ تو قبول کر اور نعمتیں ان طریقوں کے اللہ میرے نصیب کر، آمین۔ شاید بارك الله من الصلاة والسلام على رسوله الكريم. اللهم يا رب العالمين، اللهم يا مجيب السائلين، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا بسوء أعمالنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا في الدين والدنيا والآخرة، توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشيا ورزقا واسيا وعلما نافعا وعملا صالحا حلالا طيبا توبة نصوحا.